السلام علیکم، معلوماتی سوالات میں خوش آمدید. سوال نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بندوں کے اعمال کس دن پیش کیے جاتے ہیں؟ صحیح جواب ہے پیر اور جمعرات. سوال نمبر دو، خانہ کعبہ کی بنیاد کس نے رکھی تھی؟ صحیح جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام نے. سوال نمبر تین، اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی تقدیریں آسمان و زمین کی پیدائش سے کتنے برس پہلے لکھ دی تھیں؟ صحیح جواب ہے 50,000 برس پہلے. سوال نمبر چار، وہ کون سی جگہ ہے جسے حدیث پاک میں جنت کی کیاری کہا گیا ہے؟ صحیح جواب ہے ریاض الجنہ. سوال نمبر پانچ، دنیا میں سب سے پہلے کس کو بخار ہوا اور کس سبب ہوا؟ صحیح جواب ہے شیر کو اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہونے کے لیے، تاکہ کشتی میں سوار لوگوں کو شیر سے کوئی نقصان نہ ہو. سوال نمبر چھ، سب سے پہلے دنیا میں کس انسان کو دفنایا گیا؟ صحیح جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل کو. سوال نمبر سات، وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے خانہ کعبہ کا طواف سیلاب کے پانی میں تیر کر کیا؟ صحیح جواب ہے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ.